أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من حمزه ونفقه ونفثه. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. معزز علماء کرام، برادران اسلام، حاضرین مجلس، والدین انسان کے لیے دنیا میں سب سے قیمتی سرمایہ ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جہاں اپنی عبادت کا تذکرہ کیا، اسی کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. تمہارے رب نے یہ فیصلہ کر دیا ہے، یہ حکم دیا ہے کہ اس کی سوا کسی اور کی عبادت نہ کرو اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا اللہ تعالیٰ کو بڑا محبوب ہے، پیارا عمل ہے، اور اتنا محبوب ہے، اتنا پیارا ہے کہ اس عمل کے ذریعے اللہ تعالیٰ انسان کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، اس کی خطاؤں کو بخش دیتا ہے. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے پاس ایک شخص آیا، اس نے آپ سے سوال کیا، پوچھا کہ میں نے بہت سے لوگوں کا قتل کیا ہے، کیا میری توبہ اللہ کے دربار میں قبول ہو سکتی ہے؟ اللہ میرے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے؟ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اس سے سوال کیا، پوچھا کہ کیا تمہارے والدین باحیات ہیں، زندہ ہیں؟ اس نے کہا کہ میرے والدین میں کوئی زندہ نہیں، کوئی باحیات نہیں، دونوں کا انتقال ہو چکا ہے. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا، کہا کہ جاؤ، کثرت کے ساتھ نیکیاں کرو، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے، تمہارے گناہوں کو بخش دے. وہ شخص چلا گیا. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے ایک شاگرد عطا ابن یسار رحمہ اللہ نے سوال کیا، پوچھا کہ ابن عباس، کہ اے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما، جب اس شخص نے یہ پوچھا، یہ سوال کیا کہ میں نے بہت سارے انسانوں کا قتل کیا ہے، کیا اللہ میرے گناہ کو معاف کر سکتا ہے، میری توبہ اللہ قبول کرے گا، تو آپ نے اس سے یہ کیوں پوچھا کہ کیا تیرے والدین میں سے کوئی باحیات ہے، کوئی زندہ ہے؟ یہ سوال آپ نے اس سے کیوں کیا؟ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا، کہا کہ میں والدین کی خدمت سے بڑھ کر
کوئی نیکی کوئی اچھائی میں نہیں جانتا، مجھے معلوم نہیں، اسی لیے میں نے اس سے سوال کیا کہ اگر تیرے والدین میں سے کوئی باحیات ہے، کوئی زندہ ہے، ان کی خدمت کر لے، اللہ تیرے گناہوں کو معاف کر دے گا، تیری خطاؤں کو بخش دے گا۔ والدین کی خدمت کرنا، ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا، اس کی اہمیت کا اندازہ اس سے بھی لگائیں کہ نبی علیہ السلام کے پاس ایک شخص آتا ہے جہاد کی اجازت مانگنے کے لیے، جہاد کی اجازت طلب کرنے کے لیے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس سے فرمایا، پوچھا احیون والداک، کہ کیا تیرے والدین میں سے کوئی زندہ ہے، کوئی باحیات ہے؟ تو اس نے کہا کہ یا رسول اللہ، میرے والدین باحیات ہیں، زندہ ہیں۔ نبی علیہ السلام نے اسے فرمایا کہ جاؤ، ففیہما فجاہد، ان کی خدمت کر لو، یہی تمہارا جہاد ہے، ان کی خدمت کر لو، ان کے ساتھ اس نے سلوک کر لو، یہی تمہارے لیے جہاد ہے، یہی تمہارا جہاد ہے۔ میرے محترم مسلمان دوستو، سوچنے کا مقام ہے، غور کرنے کی بات ہے، آج بہت سارے نوجوان اپنے والدین کو ناراض کر کے بسا اوقات اپنے گھروں سے نکل جاتے ہیں، کبھی کاروبار کا بہانہ کر کے، کبھی دنیا میں کامیابی کا ہیلا اور تاویل پیش کر کے، کبھی دعوت کے نام پر، کبھی کسی اور غرض سے نوجوانوں کا والدین کو ناراض کر کے جہاد کے لیے نکلنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو جو جہاد کی اجازت مانگنے کے لیے، جہاد کی اجازت طلب کرنے کے لیے آپ کے پاس آیا تھا، آپ نے کہا کہ والدین کی خدمت کر لو، یہی تمہارا جہاد ہے، ففیہما فجاہد، خدمت کر لو، یہی جہاد ہے۔ تو گویا کہ والدین کی خدمت کرنا انسان کو جہاد سے بڑھ کر ثواب ملے گا، جہاد سے بڑھ کر اس کو اجر حاصل ہوگا۔ نوجوانوں سے گزارش ہے، ان سے التماس ہے کہ کبھی کسی بھی موقع پر اپنے والدین کو ناراض نہ کریں، اپنے والدین کی ناراضگی نہ مول لیں، اس لیے کہ والدین کی رضامندی میں اللہ کی رضامندی، والدین کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی رضامندی والد کی رضامندی میں ہے، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی والد کی ناراضگی ہے۔ اور آپ نے یہ بھی کہا کہ الوالد اوسط ابواب الجنہ، والد جنت کے بہت سارے دروازوں میں سے درمیانی دروازہ ہے، اوسط دروازہ ہے، درمیانی دروازے سے اگر تم جنت میں داخل ہونا چاہتے ہو تو والد کو خوش کر دو، والد کی اطاعت کر لو، اس کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ، اور اگر والد کی اطاعت سے انسان کو جنت کا درمیانی دروازے سے داخل ہونے کا موقع نصیب ہوتا ہے، موقع فراہم ہوتا ہے، تو اس سے بڑھ کر والدہ کی خدمت ہے، اس سے بڑھ کر والدہ کی خدمت کرنا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، اس نے سوال کیا، اس نے پوچھا کہ میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تیری ماں۔ اس نے پھر پوچھا، اس کے بعد کون؟ نبی علیہ السلام نے پھر فرمایا، تیری ماں۔ تیسری مرتبہ سوال کیا، آپ نے پھر کہا، تیری ماں۔ چوتھی مرتبہ سوال کیا، آپ نے اس سے کہا کہ تیرا باپ۔ ابن بطال رحمہ اللہ اس حدیث کی اشارہ کرتے ہوئے
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں کو باپ کے مقابلے میں تین گنا حسن سلوک میں برتری عطا کی ہے. اس کی وجہ بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ تین مقامات ایسے ہیں, تین جگہیں ایسی ہیں جہاں اکیلی ماں تکلیف برداشت کرتی ہے, مشقت اٹھاتی ہے, باپ کے ساتھ, باپ ماں کے ساتھ اس تکلیف میں شامل نہیں ہوتا, شریک نہیں ہوتا, یہ تکلیف اکیلی ماں برداشت کرتی ہے. پہلا موقع کہ ماں حالت حمل میں اپنے بچے کو 8 یا 9 ماہ تک اٹھائے رکھتی ہے, یہ ایسی تکلیف ہے اکیلی ماں برداشت کرتی ہے. باپ اس تکلیف میں ماں کے ساتھ شریک نہیں ہوتا, شامل نہیں ہوتا, یہ پہلی وجہ ہے جس کی وجہ سے نبی علیہ السلام نے پہلی مرتبہ سوال کرنے پر فرمایا کہ تیری ماں حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار ہے. دوسری مرتبہ اللہ کے نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا تو آپ نے پھر فرمایا تیری ماں. ابن بطال رحمہ اللہ فرماتے ہیں بچے کو جنم دیتے ہوئے, بچے کو جنم دیتے ہوئے جو ماں کو تکلیف ہوتی ہے, مشقت ہوتی ہے, وہ تکلیف اکیلے ماں برداشت کرتی ہے, باپ ماں کے ساتھ اس تکلیف میں شامل نہیں ہوتا, شریک نہیں ہوتا. اسی لیے نبی علیہ السلام نے دوسری مرتبہ سوال کرنے پر فرمایا کہ تیری ماں تیرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار ہے, مستحق ہے. اس کے بعد ابن بطال رحمہ اللہ نے فرمایا کہ بچے کو جنم دینے کے بعد اکیلی ماں اس کو دودھ پلاتی ہے, اکیلی ماں اس کو دودھ پلاتی ہے, 2 سال تک غذا فراہم کرتی ہے اور باپ اس کے ساتھ شریک نہیں ہوتا, شامل نہیں ہوتا. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب حسن سلوک کے سب سے زیادہ مستحق افراد کے بارے میں سوال کیا گیا, پوچھا گیا تو آپ نے پہلی مرتبہ فرمایا تیری ماں, دوسری مرتبہ فرمایا تیری ماں, تیسری مرتبہ سوال کرنے پر فرمایا تیری ماں, اس کے بعد چوتھی مرتبہ اس شخص نے سوال کیا, پوچھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تیرا باپ. میرے محترم مسلمان دوستو, حسن سلوک کس کو کہتے ہیں؟ کیسے ماں کے ساتھ, کیسے باپ کے ساتھ انسان کو پیش آنا چاہیے؟ قرآن مجید نے کچھ مظاہر پیش کیے ہیں. انسان کو چاہیے کہ اچھا سلوک کرے. اچھے سلوک کا مطلب یہ ہے کہ کبھی اپنی زندگی میں اپنے ماں باپ کو ناراض نہ کرے, اپنے ماں باپ کو ناراض نہ کرے, اونچی آواز میں ان کے ساتھ گفتگو نہ کرے. چلتا ہے اپنے ماں باپ کے آگے نہ چلے بلکہ ان کو آگے چلنے دے اور خود ان کے پیچھے چلے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی انہوں نے ایک نوجوان کو دیکھا کہ ایک بزرگ شخص کے آگے آگے جا رہا ہے. پوچھا کہ اے نوجوان, جو بزرگ تمہارے پیچھے چل رہے ہیں ان سے تمہارا کیا رشتہ ہے؟ کہا کہ یہ میرے والد ہیں, یہ میرے باپ ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے فرمایا, کہا کہ جب وہ چلنے لگے راستے میں ان سے آگے نہ چلا کرو, ان سے آگے نہ چلا کرو, ان کے نام سے ان کو پکارا نہ کرو, بے ادبی کا ان کے ساتھ معاملہ نہ کیا کرو, حسن سلوک کا مظاہرہ کیا کرو. والدین کے ساتھ حسن سلوک میں یہ بھی داخل ہے, یہ بھی شامل ہے کہ جب تک زندگی ہے ان کے لیے دعائے خیر کرتے رہے, موت کے بعد بھی دعائے خیر کرتا رہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں حکم دیا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم میرا شکریہ ادا کرو, اس کے بعد اپنے والدین کا شکریہ ادا کرو. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا یہ ہے کہ انسان 5 اوقات کی فرض نمازیں ادا کر لے. 5 اوقات کی فرض نمازیں ادا کر لیتا ہے تو گویا کہ اس نے اللہ کا شکر ادا کر لیا. اور ماں باپ کا شکر ایسے ادا ہوتا ہے کہ جب بھی وہ
نمازیں ادا کرتا ہے، اپنی نمازوں میں خارج نماز ان کے لیے دعا کرے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ۔ فرض نمازیں ادا کر لیا، گویا کہ اللہ کا اس نے شکر بجا لایا، اور والدین کے لیے دعائیں خیر کیا، گویا کہ اس نے والدین کا شکر ادا کر دیا۔ میرے محترم مسلمان دوستو، نہ صرف ان کی زندگی میں بلکہ موت کے بعد بھی ان کے لیے دعائیں خیر کرے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان مر جاتا ہے، قبر میں چلا جاتا ہے، مرنے کے بعد قبر میں اس کے درجات بلند کیے جاتے ہیں، اونچے کیے جاتے ہیں۔ بندہ اللہ تعالیٰ سے سوال کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سے پوچھتا ہے کہ اے میرے پروردگار، یہ میرے درجات قبر میں کیسے بلند ہو رہے ہیں، کیسے اونچے ہو رہے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب دیا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیغام پہنچایا جاتا ہے۔ جواب کیا ہے، پیغام کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیغام یہ پہنچایا جاتا ہے کہ تیری اولاد نے تیرے مرنے کے بعد تیری مغفرت کے لیے دعا کیا، اسی وجہ سے قبر میں تیرے درجات اونچے کیے جا رہے ہیں، تیرے درجات کی بلندی ہو رہی ہے، تیرے درجات اونچے کیے جا رہے ہیں، اس لیے کہ تیرے وفات کے بعد تیری اولاد نے تیری مغفرت کے لیے دعا کیا۔ میرے محترم مسلمان دوستو، اگر کوئی نوجوان یہ چاہتا ہے کہ اس کی دنیا بھی اچھی ہو، دنیا بھی بہتر ہو، آخرت بھی بہتر ہو، تو ایسی صورت میں والدین کے ساتھ اس نے سلوک سے پیش آئے، والدین کے ساتھ اچھا معاملہ کرے۔ بہت سے نوجوان سمجھتے ہیں کہ یہ جو مال کماتا ہے، مال حاصل کرتا ہے، جو اس نے کمایا، جو مال اس نے حاصل کیا، یہ اس کا اپنا مال ہے، والدین کا اس میں کوئی حصہ نہیں۔ بسا اوقات والدین مال کے محتاج ہوتے ہیں، ضرورت مند ہوتے ہیں، والدین فقر و فاقے کی زندگی بسر کرتے ہیں، والدین کی ضرورت کے موقع پر بیٹا والدین کے کام نہیں آتا، یہ اس کے لیے کتنی بڑی بدنصیبی کی بات ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایسا ہی ایک واقعہ پیش آیا، باپ آیا شکایت کرنے لگا، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اولاد سے کہا، کہا انت و مالک لابیک، یہ جو کچھ تیرا مال ہے یہ تیرا اپنا نہیں، یہ تیرے باپ کا مال ہے۔ انت و مالک لابیک، تو اور تیرا مال، یہ سب کچھ تیرے باپ کا ہے۔ میرے محترم مسلمان دوستو، والدین پر خرچ کرنے میں انسان کو بخل سے کام نہیں لینا چاہیے، جو کچھ ان پر خرچ کرتا ہے، چاہے ان کی زندگی میں ہو، چاہے ان کی موت کے بعد ہو، اللہ تعالیٰ اس کا ثواب اولاد کو بھی عطا کرتا ہے، اور اس کا ثواب ماں باپ کو بھی ان کے قبر میں ملتا ہے، اور اگر وہ زندہ ہے تو ماں باپ کو بھی اس کا ثواب پہنچتا ہے۔ لہذا والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا اللہ کی عبادت کے بعد، اللہ کی اطاعت کے بعد سب سے بڑی نیکی ہے۔ رب کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک زندہ دے زندگی عطا فرمائے، ایمان اور توحید کے ساتھ اللہ تعالیٰ زندگی بسر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، موت دے تو اللہ تعالیٰ حسن خاتمہ عطا فرمائے، سوئے خاتمہ سے محفوظ رکھے، جنت میں جگہ دے، جہنم اور قبر کے عذاب سے بچائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔